वो फौरन बीमारी करबला के ऊपर चला मेरे बाबा के मेहमान आए अब जब इस्लाम को अंदर लाए इमाम बैठते ही इमाम उठा दरवाजे के पास किसी का इस्तकबाल किया फिर वापस आए दूसरी मरतबा मजलिस से उठकर इमाम फिर उठा दरवाजे के तीसरी मरतबा फिर इसी तरह किया वापस आए चार मरतबा इमाम अली और पांचवीं मरतबा इमाम अली सलाम ने अपना चेहरा दीवार की तरफ उसे किसी बात लोगों ने पूछा कि यार इमाम अली सलाम आप बीमार हैं आप उठकर दरवाजे पर उसने कहा जब मैं पहले उठा हूं कि मेरे जैद अब मुझे जिताए मेरे सोच खुदा जब मैं दूसरी मरतबा उठा हूं दूसरी मरतबा जब मैं उठा हूं جب چوتھی دفعہ اٹھا ہوں میرا بابا جناب پانچواں دفعہ اٹھا ہوں یقین ہے جو شخص بھی دربار میں آ جائے وہ نظامت سے آ جائے چاہے یہ مجالس کسی رستے میں ہو اللہ چاہے کسی امام باڑہ میں ہو سبحان اللہ چاہے کسی میدان میں ہو اس کا احترام ہم پر یہ ماتم صرف ہم نہیں کرتے یہ ماتم فرشتے بھی کرتے جہاں بھی شاہ صاحب دنیا میں مجلس برپا ہوتی ہے میں بیمار ہوں میں بیان مالا زندگی دے آپ کو یہ مجلس جہاں بھی کہیں برپا ہوتی ہے تو وہاں فرشتے بھی آتے ہیں جب وہ فرشتے واپس جاتے ہیں ان کو وہاں جو فرشتے ملنے کی دے آتی ہے تو ان کو مل کر وہ سونپ جب ان کو سوکھتی ہے وہ خوشبو لگتی وہ کہتے ہیں خوشبو آپ لوگوں نے لگائی کہاں سے وہ کہتا ہم نے تو خوشبو نہیں لگائی ہم دنیا میں گئے تھے وہاں مہینے سے ہزار ایک جگہ پر وہاں جائے خوشبو تو زیادہ سلام رہا ہمیں شہید
इतना अपने आप को इस दरबार में धर्म रखना कि जनाबे सही यशोदा पैसे पाल हमसे खुश और वही हमारे हर मुसीबत को उठाने वाले बेशक वही हमारे मुशीर खुशा वही हमारे हकीम वही हमारे सब कुछ जी बेशक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद मुकरर नहीं हूं नकुल जाकर माशाल्लाह माशाल्लाह और मुझे एक फखर है बड़गाम का इमाम बाड़ा सबसे बड़ा इमाम बाड़ा है कश्मीर यहाँ बड़े बड़े जाकिरी जिन जाकिरों को मैं जूता दिया अगर उठाऊंगा वो कम है उनको मान जगह नहीं था वो भी बड़ा मुश्किल थी मुझे जो आजाद हुआ कि मैंने उस इमाम बाड़े में माशाल्लाह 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 मुझे आजाद है मेरे बेटे को परवरदिगार आलम हमेशा आबाद हो इसने मुझे हज पर भेजा और मैं ये मदीने मुनव्वरा में मजलिस इससे बड़ा आजाद क्या हो ये मौला की आजाद दूसरी बात यह है आप कहती ये बच्ची है यूपी है अपने घर के बावजूद रहा इसलिए इमाम अलैहिस्सलाम को खुद मालूम नहीं कि किस वक्त जुहूर करी इमाम अलैहिस्सलाम हर एक अपने मानने वालों को मिलेगा मिलेगा ऐसा न हो इमाम अलैहिस्सलाम आ जाए तो हम टीवी देखते हो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद औज़ु बिललाहि समीउर रहीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد أشرف النبيين اللهم صل على محمد وآل محمد أفضل المرسلين وأولادهم الطاهرين سبحان الله سبحان الله صلوات الله عليه وعلى آلائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك أحسن القصص اللهم صل على محمد وآل محمد اپنے عرب کے مطابق اپنے طاقت کے مطابق کچھ جملے بیان بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ کیونکہ جو مجھے فرمائش ملی ہے وہ میں کر نہیں سکتا بسم اللہ بسم اللہ تو اگر ہو سکتا تو بسم اللہ ابو جی کوشش کرو بسم اللہ اچھا جی اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات اللہ صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد محمد سربت کا یہ عالم ہمیں دعوت دیتا ہے نہانو نقصو علیکہ احسن القصص یہ آیت ہے پارہ نمبر 12 سورہ یوسف کی آیت کہ آؤ میں آپ لوگوں کو قصوں میں سے ایک احسن قصص سناؤں شاہ صاحب مجھے یہ بتاؤ کہ پروردگار عالم کا کیا چیز احسن نہیں ہے
واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 ہر ایک جملہ قرآن خدا کا کلام ہے بے شک ہر ایک جملہ ہر ایک آیت ہر ایک حرف واہ اعلیٰ سے اعلیٰ ہے بے شک بے شک بے شک بے شک اب یہ کون سا ایسا واقعہ ہے جس کے لیے پروردگار عالم ہمیں دعوت دیتا ہے کہ آؤ میں آپ وہ قصور دیجیے آسن قصور اللہم صلی علی محمد و آل محمد اس درود کو بغیر چہرے بھی اگر انسان پڑھے مجلس میں ایک فرشتہ ہے واہ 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 پروردگار عالم نے اس کی ڈیوٹی یہی کی جس کا نام سنسائر ہے فطروز بھی اس کو کہا جاتا ہے جو آسمان سے بارش گرتی ہے وہ حساب نکالتا ہے جو اوپر سے کتنے سبحان اللہ جب وہ بارش زمین پر پہنچتی ہے وہ اس کو فوراً حساب لگا سکے کتنے قطرے پہنچے سبحان اللہ کیوں ایک ٹکڑ ایک قطرہ کسی چیز سے ٹکر کر دو بھی ہو سکتا ہے اور دو ٹکڑے کہیں ایک بھی ہو سکتا ہے واہ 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 اس کو ایک مطلب سوال کیا بڑا حساب اتنا بڑا یہ آپ کو مجبور نہیں ہوتے چھوٹا سا کام اس نے کہا جب یہ چھوٹا سا کام ہے پھر سب سے بڑا کام کون ہے انہوں نے کہا کہ جہاں ہندو مومنین بیٹھے ہوئے محمد والے محمد پر محمد والے محمد میرا قلم اس وقت رک جاتا ہے کہ میں اس کا کتنا ثواب واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بار محمد والے محمد صلوات مجلس میں بیٹھے ہو یہ مجلس علی خان کی نہیں ہے یہ تمام بے شک بے شک اگر صاحب نظر نیاز کرے کوئی آ کر کھائے کسی وجہ سے تو وہ امام کا نہیں کھائے گا اگر کھائے گا امام کا کھائے گا بے شک پردہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ پروردگار عالم کا ہر ایک جملہ ہر ایک حرف احسن ہے ہر ایک چیز جو ہے وہ احسن ہے اعلیٰ سے اعلیٰ ہے بے شک مگر یہ آسن قصہ جو خوبصورت قصہ خوبصورت واقعہ یہ کیا ہے اس کی نظر یہ کیا ہے واہ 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 جناب یعقوب علیہ السلام کی ایک کنیز تھی جب جناب یعقوب علیہ السلام کے گھر میں بنی یامین پیدا ہوا انہیں ایام میں پروردگار عالم نے اس کنیز کے گھر میں بھی ایک نٹا دیا سب سے پہلے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ جتنے بھی اللہ کی خواہش رکھتے ان کی جوڑی عطا فرمائے آمین انہیں ایام میں پروردگار عالم نے اس کنیز کے گھر میں بھی بیٹھا دیا
MashaAllah. उस कनीज ने अपने बेटे का नाम बशीर रखा। क्योंकि